السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، محترم ناظرین، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ شعراء سورہ نمبر 26 کی شروع کے 68 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسیم میم، تلک آیات الکتاب المبین، یہ واضح کتاب کی آیتیں ہیں. لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین، اے نبی، شاید اس غم سے کہ وہ لوگ ایمان نہیں لاتے آپ خود کو ہلاک ہی کر لیں گے. ان نشاء ننزل علیہم من السماء آیۃ فظلت اعناقہم لہا خاضعین، اگر ہم چاہیں تو ان پر آسمان سے کوئی نشانی اتار دیں، پھر اس کے آگے ان کی گردنیں جھکی ہی رہ جائیں. وما یأتیہم من ذکر من الرحمن محدث الا کانوا عنہ معرضین، اور رحمان کے پاس سے جو بھی کوئی نئی نصیحت آتی ہے تو وہ اس سے اعراض کر لیتے ہیں. فقط کذبوا فسیاتیہم انباء ما کانوا بھی یستہزئون، چنانچہ یقیناً وہ جھٹلا چکے، لہٰذا جلد ان کے پاس اس کی خبریں آئیں گی جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے. اولم یرو الی الارض کم انبتنا فیہا من کل زوج کریم، کیا انہوں نے زمین کو نہیں دیکھا کہ ہم نے اس میں ہر قسم کی کتنی ہی عمدہ چیزیں اگائی ہیں. ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین، بلا شبہ اس میں عظیم نشانی ہے اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور بے شک آپ کا رب وہی غالب ہے، بہت رحم کرنے والا. وَإِذْ نَادَى رَبُّكَ مُوسَىٰ أَنِ ائْتِ الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اور یاد کریں جب آپ کے رب نے موسیٰ کو پکارا کہ تو ظالم قوم کے پاس جا. قَوْمَ فِرْعَوْنَ أَلَا يَتَّقُونَ، یعنی قوم فرعون کے پاس، کیا وہ ڈرتے نہیں؟ قَالَ رَبِّ إِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُونَ، اس نے کہا اے میرے رب، بے شک میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے جھٹلا دیں گے. وَيَزِيقُ صَدْرِي وَلَا يَنْطَلِقُ لِسَانِي فَأَرْسِلْ إِلَى هَارُونَ، اور میرا سینہ تنگ ہوتا ہے اور میری زبان نہیں چلتی، لہٰذا تو ہارون کی طرف وہی بھیج. وَلَهُمْ عَلَيَّ ذَنْبٌ فَأَخَافُ أَنْ يَقْتُلُونَ، اور ان کا میرے ذمے ایک گناہ یعنی جرم ہے، لہٰذا مجھے خوف آتا ہے کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے. قَالَ كَلَّا فَاذْهَبَا بِآيَاتِنَا إِنَّا مَعَكُمْ مُسْتَمِعُونَ، فرمایا ہرگز نہیں، چنانچہ تم دونوں ہماری نشانیوں کے ساتھ جاؤ، یقیناً ہم تمہارے ساتھ ہیں، سننے والے ہیں. فاتحہ فرعون فقولا انا رسول رب العالمین، چنانچہ تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ، پھر اس سے کہو بلا شبہ ہم رب العالمین کے رسول ہیں. ان ارسل معنا بنی اسرائیل، یہ کہ بنی اسرائیل کو آزاد کر کے ہمارے ساتھ بھیج دے. قال الم نربک فینا ولیدا ولبثت فینا من عمرک سنین، فرعون نے کہا کیا ہم نے اپنے پاس بچپن میں تیری پرورش نہیں کی اور تو ہمارے درمیان اپنی عمر کے کئی برس نہیں رہا. وفعلت فعلتک التی فعلت وانت من الکافرین، اور تو اپنا وہ کام کر گیا جو کر گیا اور تو ناشکروں میں سے ہے. قال فعلتها اذا وانا من الضالین، اس نے کہا میں نے وہ کام اس وقت کیا تھا جبکہ میں بھٹکے ہوئے لوگوں میں سے تھا. ففررت منکم لما خفتکم فوہب لی ربی حکم وجعلنی من المرسلین، پھر جب میں تم سے ڈرا تو میں تم سے بھاگ گیا، پھر میرے رب نے مجھے حکم بخشا اور اس نے مجھے رسولوں میں سے بنایا. وتلک نعمت تمنها علی ان نبت بنی اسرائیل، اور کیا یہی ہے وہ احسان جو تو مجھ پر جتلاتا ہے کہ تو نے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے. قال فرعون وما رب العالمین، فرعون نے کہا اور رب العالمین کیا ہے؟ قال رب السماوات والارض وما بینہما ان کنتم موقنین، اس نے کہا وہ آسمانوں اور زمین کا اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے ان کا رب ہے، اگر تم یقین کرنے والے ہو. قال لمن حولہ الا تستمعون، اس نے اپنے ارد گرد والوں یعنی درباریوں سے کہا کیا تم سنتے ہو؟ قال ربکم ورب آبائکم الاولین، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وہ تمہارا اور تمہارے اگلے آبا و اجداد کا رب ہے. قال ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون، اس نے کہا بلا شبہ تمہارا یہ رسول جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے یقیناً دیوانہ ہے. قال رب المشرق والمغرب وما بینہما ان کنتم تعقلون، انہوں نے کہا وہ مشرق و مغرب اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے ان کا رب ہے، اگر تم عقل رکھتے ہو. قال لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین،
اس نے کہا، البتہ اگر تو نے میرے سوا کوئی اور معبود پکڑا تو میں ضرور تجھے قیدیوں میں سے کر دوں گا۔ قال اولو جیتک بشیء مبین، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، اگرچہ میں تیرے پاس کوئی واضح شے یعنی دلیل لاؤں تب بھی۔ قال فأت به ان کنت من الصادقین، اس نے کہا، اگر تو سچوں میں سے ہے تو وہ تو لے ہی آ۔ فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبین، چنانچہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا عصا ڈالا تو آنن فانن وہ واضح ازدہا بن گیا۔ ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرین، اور انہوں نے اپنا ہاتھ بغل میں سے کھینچ نکالا تو اس وقت وہ دیکھنے والوں کے لیے سفید یعنی چمکتا تھا۔ قال للملأ حوله ان هذا لساحر علیم، فرعون نے اپنے ارد گرد موجود سرداروں سے کہا، بلا شبہ یہ ضرور ماہر جادوگر ہے۔ یرید ان یخرجکم من ارضکم بسحره فماذا تعمرون، وہ چاہتا ہے کہ اپنی جادو سے تمہیں تمہاری زمین سے نکال دے، لہذا تم کیا مشورہ دیتے ہو؟ قالوا ارجه واخاه وبس في المدائن حاشرین، انہوں نے کہا، اسے اور اس کے بھائی کو ڈھیل دے اور شہروں میں جادوگروں کو اکٹھا کرنے والے بھیج دے۔ یاتوک بکل سحار علیم، کہ وہ ہر ماہر جادوگر کو تیرے پاس لے آئیں۔ فجمع السحرۃ لمیقات یوم معلوم، چنانچہ جادوگر ایک مقرر دن کو خاص وقت پر جمع کر لیے گئے۔ وقیل للناس هل انتم مجتمعون، اور لوگوں سے کہا گیا، کیا تم بھی جمع ہو گئے؟ لعلنا نتبع السحرۃ ان کانوا هم الغالبین، تاکہ اگر وہ جادوگر غالب آئیں تو ہم ان جادوگروں کی اتباع کریں۔ فلما جاء السحرۃ قالوا لفرعون ائن لنا لاجرا ان كنا نحن الغالبین، پھر جب جادوگر آئے تو وہ فرعون سے کہنے لگے، اگر ہم ہی غالب آئے تو کیا ہمارے لیے کوئی صلہ ہوگا؟ قال نعم وانکم اذا لمن المقربین، فرعون نے کہا، ہاں اور بے شک تب تم میرے مقربین میں سے ہوگے۔ قال لهم موسی القوا ما انتم ملقون، موسیٰ نے ان سے کہا، جو کچھ تم ڈالنے والے ہو ڈال دو۔ فالقوا حبالهم وعصیهم وقالوا بعزت فرعون انا لنحل الغالبون، تب انہوں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں ڈالیں اور کہنے لگے، عزت فرعون کی قسم، بلا شبہ ہم ہی غالب ہیں۔ فالقا موسیٰ عصاہ فإذا ہی تلقف ما یافکون، پھر موسیٰ نے اپنا عصا ڈالا تو وہ فوراً ہی اسے نگلنے لگا جو وہ جھوٹ موٹ گڑ رہے تھے۔ فالقی السحرۃ ساجدین، چنانچہ جادوگر بے اختیار سجدے میں گر پڑے۔ قالوا آمنا برب العالمین، وہ کہنے لگے، ہم رب العالمین پر ایمان لائے، رب موسیٰ و ہارون، موسیٰ اور ہارون کے رب پر۔ قال آمنتم له قبل ان آذن لکم انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف ولأصلبنکم اجمعین، فرعون نے کہا، میری اجازت دینے سے پہلے تم نے اسے مان لیا؟ بے شک وہ تمہارا بڑا ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے، لہذا جلد تم جان لو گے، میں ضرور تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف طرف سے کاٹ دوں گا اور تم سب کو ضرور سولی چڑھاؤں گا۔ قالوا لا ضیر انا الى ربنا منقلبون، وہ کہنے لگے، کوئی حرج نہیں، بے شک ہم اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ انا نطمع ان یغفر لنا ربنا خطایانا ان کنا اول المؤمنین، بے شک ہم امید رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہماری خطائیں بخش دے گا اس لیے کہ ہم پہلے ایمان لانے والے ہیں۔ واوحینا الى موسی ان اسر بعبادی انکم متبعون، اور ہم نے موسیٰ کی طرف وحی کی کہ تم میرے بندوں کو لے کر رات و رات نکل چل، بلا شبہ تمہارا تعاقب کیا جائے گا۔ فارسل فرعون فی المدائن حاشرین، پھر فرعون نے شہروں میں اکٹھا کرنے والے بھیجے، ان ہؤلاء لشرذمۃ قلیلون، یہ پیغام دے کر کہ بے شک یہ بنی اسرائیل تھوڑی سی جماعت ہے، وانہم لنا لغائظون، اور بلا شبہ وہ ہمیں غصہ دلانے والے ہیں۔ وانا لجمیع حاضرون، اور بلا شبہ ہم ہر وقت چوکنے رہنے والے ہیں۔ فاخرجناہم من جنات وعیون، چنانچہ ہم نے ان فرعونیوں کو باغوں اور چشموں سے نکالا، وکنوز ومقام کریم، اور خزانوں اور بہترین قیام گاہوں سے۔ کذالک واورثناہا بنی اسرائیل، اسی طرح ہوا اور ہم نے بنی اسرائیل کو ان چیزوں کا وارث بنا دیا۔ فاتبعوہم مشرقین، چنانچہ سورج نکلتے ہی انہوں یعنی ان کا پیچھا کیا۔ فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون،
پھر جب دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں تو اصحاب موسیٰ کہنے لگے یقیناً ہم تو پکڑے گئے۔ قال کلا ان معی ربی سیہدین، موسیٰ نے کہا ہرگز نہیں، بلا شبہ میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا۔ فاوحینا الی موسیٰ ان اضرب بعصاک البحر فانفلق فکان کل فرق کالطود العظیم، تب ہم نے موسیٰ کی طرف وحی کی کہ اپنا عصا سمندر پر مار، تو وہ پھٹ گیا، پھر سمندر کا ہر ٹکڑا بہت بڑے پہاڑ کی طرح ہو گیا۔ وازلفنا ثم الآخرین، اور ہم وہاں دوسروں یعنی فرعونیوں کو قریب لے آئے۔ وانجینا موسیٰ ومن معہ اجمعین، اور ہم نے موسیٰ اور جو اس کے ہمراہ تھے سب کو بچا لیا۔ ثم اغرقنا الآخرین، پھر ہم نے دوسروں کو ڈبو دیا۔ ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین، بلا شبہ اس میں عظیم نشانی ہے اور ان میں اکثر مومن نہیں ہیں۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور بے شک آپ کا رب وہی ہے غالب بہت رحم کرنے والا۔ ناظرین کرام، ابھی آپ نے سورہ شورا سورہ نمبر 26 میں شروع کی 68 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ خلاصہ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے بارے میں ذکر کیا ہے، یہ قرآن کریم واضح کتاب کی نشانیاں ہیں۔ پھر اسی طرح یہ بیان کیا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت و تبلیغ کا جذبہ کیسا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے اگر وہ لوگ ایمان نہ لائیں۔ پھر اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ غور کرے کہ زمین کو اللہ تعالیٰ کس طریقے سے ہریالی والا بنا دیتا ہے، بارش نازل کرتا ہے تو زمین کے اندر بھی نشانی ہے، لیکن لوگ غور نہیں کرتے، فکر نہیں کرتے، اور آپ کا رب غالب ہے بہت رحم کرنے والا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی قوم کا تذکرہ ہے، فرعون کا تذکرہ ہے، پھر اس کے بعد فرعون کو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے ڈبو دیا اس کا تذکرہ ہے، جادوگر جمع ہوئے اس کا تذکرہ ہے، یہ تمام تذکرے آئیں گے۔ تو آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ لیتے ہیں۔ سورہ شعراء یہ مکی سورہ ہے، اس کے اندر 227 آیتیں ہیں۔ شعراء شاعر کی جمع ہے۔ اسی سورہ میں آیت نمبر 224 میں وہ لفظ آیا ہے والشعراء یتبعہم الغاوون، شاعر وہ ہے کہ بیوقوف لوگ، گمراہ لوگ ہی ان کی پیروی کرتے ہیں، یعنی برے شعراء کی گمراہ لوگ ہی پیروی کرتے ہیں۔ آیت نمبر 1 سے 9 کے درمیان غور کیجئے، کفار جو ہے وہ قرآن کریم پر اعتراض کرتے ہیں، تو کہا جا رہا توسیم میم، یہ حروف مقطعات میں سے ہے، اس کا معنی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔ تلک آیات الکتاب المبین، یہ کتاب روشن کی آیتیں ہیں، اس کی نشانیاں ہیں، قرآن کریم کے بارے میں آیا کہ یہ روشن کتاب ہے، اس کی نشانیاں ہیں، اس کی آیتیں ہیں۔ اب صاحب قرآن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے لعلک باخ نفسک اللہ یکون مؤمنین، آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے اس بات سے کہ وہ لوگ ایمان نہیں لاتے۔ اسی طریقے کے جذبے کو بتایا گیا، تو ایک دائی کے اندر ایسا جذبہ ہونا چاہیے۔ نبیوں کے سردار، ولیوں کے سردار، بنی نوع انسانیت کے سردار، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ایسا جذبہ تھا لوگوں کی اصلاح کا، لوگوں کو ایک اللہ کی طرف بلانے کا، کہ اسی جذبے کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے۔ آپ غور کریں، سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 6، فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، اے نبی اگر یہ اس کلام پر ایمان نہ لائیں تو شاید آپ ان کے پیچھے رنج کی وجہ سے اپنے آپ کو ہلاک کر لیں۔ آپ کو ہلاک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، افسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سورہ فاطر سورہ نمبر 35 آیت نمبر 8، فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، تو آپ ان لوگوں پر افسوس کر کے اپنا دم نہ نکالیں۔ آپ افسوس کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کا کام ہے پیغام پہنچا دینا، آپ کا کام ہے اللہ کے پیغام کو کانوں تک پہنچانا، دلوں تک اتارنے والا اللہ ہے۔ ہر شخص کو یہ اختیار حاصل ہے، کسی کے ساتھ کوئی زور زبردستی نہیں ہوگی۔ لا اکراہ فی الدین، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 256، کہ دین کے معاملے میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے۔ سورہ یونس سورہ نمبر 10 آیت نمبر 99، ولو شاء ربک لآمن من فی الارض کلہم جمیعا افانت تکرہ الناس حتی یکونوا مؤمنین، اگر آپ کا رب چاہتا تو زمین کے تمام کے تمام لوگ جو ہے وہ مومن ہو جاتے، ایک اللہ کو ماننے والے ہو جاتے۔ کیا آپ لوگوں کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ لوگ مومن ہو جائیں؟ کیا آپ زبردستی کر رہے ہیں کہ لوگ ایمان والے ہو جائیں؟ آپ کا کام پیغام پہنچانا ہے، دلوں تک اتارنے والا اللہ ہے۔ سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 118، ولو شاء ربک لجعل الناس امتا واحدہ، اور اگر آپ کا رب چاہتا تو تمام لوگوں کو ایک ہی امت بنا دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے آزمائش کے لیے دونوں طریقے کی امتیں بنائی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس لیے رکھا ہے تاکہ پتہ چل جائے کون اللہ کی بات مانتا ہے، کون اللہ کی بات نہیں مانتا، کون مومن ہے، کون کافر ہے، کون ایمان لاتا ہے اور کون کفر کا راستہ اختیار کرتا ہے۔ سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 103، وما اکثر الناس ولو حرست بمؤمنین،
آپ لاکھ کوشش کر لیں، آپ حریص ہیں کہ لوگ ایمان لے آئیں، لیکن اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں، ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے۔ افسوس ہے بندوں پر، لوگ نبیوں کی بات کو نہیں مانتے۔ سورہ یاسین سورہ نمبر 36 آیت نمبر 30، یا حسرتن علی العباد ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون۔ ہائے افسوس بندوں پر، جو بھی رسول آئے لوگوں نے ان کا مذاق اڑایا ہے۔ اس لیے لوگوں کو ڈرنا چاہیے، آپ کا کام ہے پیغام کو پہنچا دینا۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہوا کہ زمین کے اندر نشانی ہے، اولم یرو الی الارض کم انبتنا فیہا من کل زوج کریم۔ کیا ان لوگوں نے زمین کے اندر نہیں دیکھا، غور نہیں کیا کہ ہم نے اس میں کتنی عمدہ چیزیں نکالی ہے؟ تو آدمی کو چاہیے کہ وہ زمین پر غور کرے۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے زمین کا تذکرہ کیا تو دو آیتیں ذکر کی، یہ دو آیتیں بار بار آنے والی ہے، جیسے ان نفی ذلک الآیۃ، بے شک اس کے اندر نشانی ہے، زمین میں نشانی ہے۔ وما کان اکثرہم مومنین، ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ تو پتہ یہ چلا دنیا میں اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں، ایک اللہ کو ماننے والے نہیں ہیں۔ اس لیے یہ دلیل دینا کہ زیادہ جو لوگ کر رہے ہیں وہی حق پر ہے تو یہ بات صحیح نہیں ہے۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور بے شک آپ کا رب غالب ہے، رحم کرنے والا ہے، نہایت غالب، نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو یہ دو آیتیں کئی مرتبہ گھوم کر آنے والی ہے۔ آپ غور کریں، آیت نمبر 10 سے آیت نمبر 68 کے درمیان 59 آیتوں میں، 59 آیتوں میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، فرعون، جادوگر، بنی اسرائیل، ان لوگوں کا تذکرہ اور ذرا لمبا تذکرہ آیا ہے۔ دو آیتیں بار بار دہرائی گئی ہے، ان دونوں آیتوں پر غور کرتے کتنی مرتبہ وہ دونوں آیتیں سورہ شعرا سورہ نمبر 26 میں دہرائی گئی ہے۔ سورہ شعرا سورہ نمبر 26 میں دونوں آیتیں 8 مرتبہ دہرائی گئی ہے۔ واقعہ بیان ہوا اور فوراً وہ دونوں آیتیں دہرا دی گئی۔ زمین کا تذکرہ ہوا، دونوں آیتیں دہرا دی گئی کہ اس کے اندر نشانی ہے، اکثر ایمان لانے والے نہیں ہیں اور آپ کا رب غالب ہے، رحم کرنے والا ہے۔ اسی طریقے سے نبیوں کے واقعات بیان ہوئے، قوموں کے واقعات بیان ہوئے، تو وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے ان دونوں آیتوں کو دہرایا اور اس وقت یہی کہا، اس کے اندر نشانی ہے، اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں اور آپ کا رب غالب ہے، رحم کرنے والا ہے۔ تو سورہ شعرا سورہ نمبر 26 میں 8 مرتبہ یہ دونوں آیتیں دہرائی گئی ہے، آیت نمبر 8 اور 9 میں، پھر اسی طرح آیت نمبر 67 اور 68 میں، آیت نمبر 103 104 میں، آیت نمبر 121 122 میں، آیت نمبر 139 140 میں، پھر اسی طرح آیت نمبر 158 159 میں، آیت نمبر 174 175 میں، اور 8ویں مرتبہ آیت نمبر 190 191 میں یہ دونوں آیتیں دہرائی گئی ہے۔ تو سورہ شعرا میں 8 مرتبہ یہ دونوں آیتیں دہرائی گئی ہے، لوگوں کو بار بار یاد دلایا گیا ہے، لوگوں کو چاہیے کہ غور کرے۔ اب آئیے ذرا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام و فرعون کے واقعے پر غور کرتے ہیں۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام و فرعون کا قصہ کیا ہے؟ آیت نمبر 10 سے آیت نمبر 22 کے درمیان ہے، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ آپ ظالم قوم کے پاس جائیے، فرعون ظالم بادشاہ ہے، آپ اس کے پاس جائیے۔ تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، میرے رب، مجھ کو تو ڈر لگ رہا ہے کہ وہ لوگ جھٹلا دیں گے۔ تو یہ ڈر ایک فطری ڈر ہے، اور ڈر اس لیے بھی تھا کہ ان کے ہاتھوں ایک آدمی کا قتل ہو گیا تھا، تو آپ گھبرا گئے تھے، اور یہ بھی گھبراہٹ تھی کہ وہ مجھ کو جھٹلا دے گا، اس لیے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ڈرے۔ لیکن سفارش کی کہ میرے بھائی ہارون میرے ساتھ ہوں، کیونکہ وہ زمان کے اچھے ہیں، ان کی زبان اچھی ہے، بہترین بات کرتے ہیں، میری زبان میں لکنت ہے، اگر وہ میرا ساتھ دیں گے تو میں اپنی بات کو اچھے طریقے سے رکھ پاؤں گا۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ جو اچھے مقرر ہو اس کے لیے سفارش کرنی چاہیے، کہ جی نہیں، میں تو اپنا پیغام اچھے طریقے سے پہنچا نہیں سکتا، لیکن فلاں آدمی پیغام کو اچھے طریقے سے پہنچا سکتا ہے، اور اپنے بھائیوں کے لیے سفارش کرنی چاہیے۔ آج کل لوگ رشتہ داروں کے لیے سفارش نہیں کرتے، سگے کے لیے سفارش نہیں کرتے، دوسروں کے لیے کرتے ہیں کیونکہ وہاں نام ہوتا ہے، اپنے والوں کے لیے نہیں کرتے، اپنے والوں کی مدد نہیں کرتے کیونکہ یہاں نام نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ احسان کرتے ہیں تو احسان کو جتلاتے ہیں، اس لیے ڈرنا چاہیے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو سفارش کی ہے، یہ ایسی سفارش ہے، نبی بننے کی سفارش، ایسی سفارش کسی نے نہیں کی کہ ان کے بھائی کو نبی بنا دیا جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارش کو قبول کیا اور ان کے بھائی ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنایا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون کے پاس گئے اور ایک اللہ کی طرف بلایا، تو فرعون نے بحث و تکرار کی۔ فرعون نے کہا، الم نربک فینا ولیدوں ولبثت فینا من عمرک سنین، موسیٰ، کیا تم اپنے عمر کا زیادہ حصہ میرے پاس نہیں گزارے ہو؟ تمہارا بچپنا میرے پاس نہیں گزرا ہے؟ یہ احسان ہے۔ آپ غور کیجئے، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں فرعون کی حکومت جانی تھی، تو اسی کے گھر میں اللہ تعالیٰ نے پرورش کروائی۔
فرعون نے یہ حکم دے رکھا تھا کہ تمام بچوں کو قتل کر دیا جائے، ایک سال کے بچوں کو مار دیا جائے، دوسرے سال کے بچوں کو چھوڑ دیا جائے۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اس سال پیدا ہوئے جس سال بچوں کو قتل کیا جاتا تھا، اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کی۔ اور جب موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی ماں کو ڈر لگا تو صندوق میں کر کے پانی میں بہا دیا، بہن ساتھ میں گئی۔ بہن ہو تو ایسی، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی بہن جیسی کہ اپنی جان پر کھیل کر بھائی کی حفاظت کی، اور وہ دیکھتی رہی کہ بھائی کا یہ صندوق کہاں جاتا ہے، کیا پیار ہے، کیا محبت ہے۔ بالآخر دشمن کے گھر کے سامنے وہ صندوق گیا، اور اللہ تعالیٰ نے فرعون کے گھر میں موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی پرورش کروائی، اور موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے ہاتھوں فرعون کی حکومت کا خاتمہ ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ کب کیا کر دے کسی کو کچھ بھی پتہ نہیں، اور اللہ تعالیٰ پورے نظام کو چلا رہا ہے۔ تو اس نے بچپنا یاد دلایا فرعون نے کہ جی بچپنا تمہارا ہمارے یہاں گزرا اور ہمارے پاس آ کر ایسی باتیں کر رہے ہو، یہ احسان تو ہے، احسان فراموش ہو گئے ہو۔ پھر اس کے بعد فرعون نے یہ کہا وما رب العالمین، نعوذ باللہ، اس نے اللہ کا بھی مذاق اڑایا، بھلا یہ بتاؤ جہان کا رب کون ہے، وہ اپنے آپ ہی کو اللہ سمجھتا تھا۔ ما علم تو لکم من اللہ غیری، سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 38، میں اپنے سوا کسی کو تو اللہ جانتا ہی نہیں، میں ہی معبود ہوں، نعوذ باللہ، اس نے یہ کہا۔ پھر اس کے بعد فرعون نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو دھمکی دی، کہا اگر تم میرے علاوہ کسی اور کو اللہ مانو گے تو کیا انجام ہوگا، لَجْعَلَنَّكَ مِنَ الْمَسْجُونِينَ، قید میں ڈال دوں گا، قید خانے میں چلے جاؤ گے، قیدیوں میں سے ہو جاؤ گے۔ لیکن موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نہیں ڈرے چاہے جو بھی ہو جائے۔ اب آگے آیت نمبر 52 سے آیت نمبر 68 کے درمیان غور کیجئے، بنی اسرائیل کو نکالا جا رہا ہے، لے کے جایا جا رہا ہے، تو موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا فرعون سے بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ بھیجیے، لیکن تیار نہیں ہوا۔ مسئلہ کیا ہوا، وہ پوچھ رہا ہے کہ کون ہے تمہارا رب، تو کہا میرا رب مشرق و مغرب کا رب ہے۔ اب غور کیجئے، رب المشرق والمغرب وما بینہما ان کنتم موقنین، مشرق و مغرب کا رب ہے، ان کے درمیان کی جو چیزیں اس کا رب ہے اگر تم یقین رکھتے ہو۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام بھی فرعون کے سامنے مشرق اور مغرب کا تذکرہ کرتے ہیں، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام بھی نمرود کے سامنے مشرق اور مغرب کا تذکرہ کیا تھا، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 268، الم ترى الذي حاج ابراهيم في ربه ان اعطاه الله الملك اذ قال ابراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال انا احيي واميت قال ابراهيم فان الله ياتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فبهت الذي كفر، کیا آپ نے نہیں دیکھا اس کی طرف جو ابراہیم سے رب کے بارے میں جھگڑ رہا تھا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ملک دیا ہے، کون ہے رب، تو میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہوں مارتا ہے۔ اس بادشاہ نے کہا، یعنی نمرود نے کہا، میں بھی زندہ کرتا ہوں مارتا ہوں، ایک کو مارا ایک کو چھوڑ دیا، میرا رب وہ ہے جو سورج کو نکالتا ہے مشرق سے تو مغرب سے نکال لے، میرا رب سورج کو مشرق سے نکال رہا ہے تو مغرب یعنی پچھم سے نکال لیا۔ فبہت الذی کفر، تو وہ مبہوت رہ گیا جس نے کفر کیا، بھونچکا رہ گیا، کچھ جواب نہیں بن سکا۔ تو موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی مشرق و مغرب کا تذکرہ کیا۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس معجزے تھے، آیت نمبر 29 اور 37 کے درمیان ہے کہ لاٹھی اللہ تعالیٰ نے دی تھی، وہ سانپ بن کے تمام چیزوں کو نگل گئی، پھر اسی طریقے سے ہاتھ کو وہ بغل کے اندر رکھتے تھے، جیسے نکالتے تھے ہاتھ سفید ہو جاتا تھا۔ یہ سب نشانی فرعون نے دیکھی تو کہا نہیں یہ جادوگر ہے، پھر جادوگروں کو جمع کیا، سب لوگ جمع ہو گیا، اور لوگوں کو بھی جمع کیا، سب لوگ جمع ہو جائیں، یہ بڑا جادوگر آ گیا ہے۔ پھر اس کے بعد جب سب لوگ جمع ہو گئے، جادوگروں نے اپنے اپنے کرتب دکھائے، فالقوا حبالہم وعصیہم، ان لوگوں نے اپنی رسیاں اور لاٹھیاں ڈالی، اور فرعون کی عزت کی قسم کھائی، بولے ہم جیتنے والے ہیں۔ دیکھیں اللہ کی قسم کوئی نہیں کھا رہا، دوسرے انسان کی قسم کھا رہے ہیں، بولے ہم جیتنے والے ہیں۔ پھر اس کے بعد لوگوں نے جب اپنے کرتب دکھائے جادوگروں نے، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی لاٹھی پھینکی، اژدہا سانپ بن کے وہ تمام چیزوں کو نگل گئی، لاٹھی نے نگل لیا، تمام جادوگر سجدے میں گر گئے اور کہا یہ اوپر والے ہی کا کرتب ہے، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ فرعون نے کہا اچھا تمہارے بڑے نے یعنی موسیٰ نے، یہ جادوگر ہے، اس نے تم کو سکھایا، تم اس کی بات مان گئے، مخالف سمت میں ہاتھ پاؤں کاٹ ڈالوں گا۔ اس سے پہلے جب جادوگر لوگ آئے تھے تو فرعون سے کہا تھا کہ اگر ہم جیت جائیں تو کیا ہوگا، انعام کیا ملے گا، ارے تم کو تو انعام ملے گا، خاص لوگوں میں سے ہو جاؤ گے۔ لیکن دیکھیے جب ایمان لے آئے تو ڈرے نہیں، پہلے مال کی لالچ تھی، اب ایمان پر جمے رہے اور کہا ہم اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اور مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ بخش دے گا۔ پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اپنی قوم کو لے کر نکلے، فرعون بھی لشکر کو لے کر نکلا۔ پھر اس کے بعد جب سامنے سمندر نظر آیا تو لاٹھی ماری،
اور سمندر کے اندر راستہ بن گیا پہاڑ کی طرح. پھر اس کے بعد جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو لے کر نکل گیا, فرعون پیچھے پیچھے چلا, اللہ تعالیٰ نے ڈبو دیا. اس کے اندر بھی یہی کہا گیا, ان نفی ذالک لآیۃ وما کان اکثرہم مومنین وان ربک لہو العزیز الرحیم. اس کے اندر نشانی ہے, اکثر لوگ مومن نہیں ہیں اور آپ کا رب غالب ہے, رحم کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو اپنی رحمت میں رکھے, اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں کو مضبوط کر دے, ایمان پر ہمارا خاتمہ کرے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.